बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, बुढ़ापे में ये तस्बीह पढ़ने से अल्लाह राज़ी हो जाता है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तस्बीह पढ़ने से अल्लाह उसके हर ऐब और गुनाह से उसे पाक कर देता है। वो तस्बीह ये है। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस में वारिद है कि एक बूढ़ा शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ। अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मैं गुनाह बहुत रखता हूँ, मेरी ज़िंदगी गुनाहों से भरी पड़ी है, सारी ज़िंदगी अल्लाह की नाफरमानियाँ की, गुनाह किए, जन्नत का सवाल है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स 3 मरतबा ये तस्बीह पढ़ता है उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं, अगरचे उसके गुनाह समंदर की झाग के बराबर क्यों ना हों, अगरचे वो जंग के मैदान से भागा हुआ ही क्यों ना हो। वो बूढ़े लोग जिनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है, अगर उनके गुनाह पूरी ज़मीन में लबरेज हों, ये तस्बीह 3 बार पढ़ ले, उन पर अल्लाह की रहमतें बरसती हैं और उनके तमाम गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं। उस बूढ़े शख्स ने यह तस्बीह सुनकर नाराए तकबीर कहा और रवाना हो गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये तस्बीह पढ़े तो ये जन्नत में दाखिल होगा। वो तस्बीह कौन सी है, मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ए इब्ने आदम, तेरी पैदाइश में कौन कौन सी नेमतों से इब्तिदा हुई? तुराब यानी कि मट्टी से हुई, फिर ये मट्टी नबात की शक्ल अख्तियार कर गई और सब्ज़ा उसकी ग़िज़ा बनता है और ग़िज़ा खून बनाती है और फिर नुत्फ़ा बनाती है, फिर ये नुत्फ़ा रहम मादर में जाकर उनका जमा हुआ खून बन जाता है। दूसरे मरले में गोश्त की बोटी बन जाता है, फिर उनको हड्डियाँ पहनाई जाती हैं और उसमें रूह डाली जाती है, और जिस माँ के पेट में बच्चे की शक्ल मुकम्मल हो जाती है तो उसको जनीन कहते हैं। फिर जब वज़ह हमल हो जाए तो उसको वलीद कहते हैं। जब माँ का दूध पीने लगे तो उसे रज़ी कहते हैं। जब ठोस ग़िज़ा खाने लगे तो उसको फ़तीम कहते हैं। जब खेलने कूदने की उम्र को पहुँच जाए तो उसको सभी कहते हैं। अगर आँख को भाने लगे तो उसे ग़ुलाम कहते हैं। चेहरे पर सब्ज़ा यानी दाढ़ी फूटने लगे तो उसको मराइल कहते हैं। जब बलूगत को पहुँच जाए तो उसको बाले कहते हैं। जवान हो जाए तो शबाब कहते हैं। पुख्ता उम्र हो जाए तो रजल कहते हैं। जब 30 साल की उम्र हो जाए तो उसे कहल कहते हैं। जब 40 साल की उम्र हो जाए तो शेख कहते हैं। 60 साल की उम्र हो जाए तो शेख फ़ानी, और उम्र ढलते ढलते जब मौत की दहलीज पर पहुंच जाए, हड्डियां कमज़ोर हो जाए, जिस्म लागर हो जाए, हाफसा कमज़ोर हो जाए तो उसको अर्ज़ल उम्र कहते हैं। और सबके बाद बेलाखिर वो मौत हो जाता है और मरने के बाद फिर से तुराब यानी मट्टी हो जाता है। मट्टी से इब्तिदा हुई थी और फिर बिलाखिर मट्टी हो जाता है। लिहाजा एक इंसान की उम्र का कारआमद हिस्सा वो होता है जब वह जवान होता है। लिहाजा उम्र के इस हिस्से की कदर करनी चाहिए और इस उम्र में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करनी चाहिए। एक हदीस मुबारक में इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, 5 चीज़ों के आगे गनीमत जानो। अपनी ज़िंदगी को मौत आने से पहले, अपनी फरागत को मशगूल होने से पहले, अपनी खुशहाली को तंगदस्ती से पहले, अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले, और अपनी सेहत को अपने बीमारी से पहले। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बच्चा जब तक बालिग नहीं होता उसके नेक अमल उसके वालिद या वालिदैन के हिसाब में लिखे जाते हैं, लेकिन जब कोई बच्चा बुरा अमल करे तो ना उसके हिसाब में लिखा जाता है और ना ही उसके वालिदैन के हिसाब में। फिर जब वो बालिग हो जाता है तो कलम उसके लिए जारी हो जाता है और 2 फरिश्ते जो उसके साथ रहने वाले हैं उनको कलम दे दिया जाता है कि उसकी हिफाजत करें और कुव्वत बाम पहुँचाए। जब हालत इस्लाम में 40 साल तक पहुँच जाता है तो अल्लाह ताला उसको 3 किस्म की बीमारियों, पहले जनून, दूसरी जज़ाम और तीसरी बर्स से महफूज फरमाता है। जब 50 साल की उम्र को पहुँचता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका हिसाब हल्का फरमाता है। जब 60 साल को पहुँचता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको अपनी तरफ से रिज़्क़ की तौफीक देता है। जब 70 साल को पहुँचता है तो सब आसमान वाले उस बूढ़े से मोहब्बत करने लग जाते हैं, और जब उसकी उम्र 80 साल हो जाए तो अल्लाह ताला उसके हसनात को लिखते हैं और गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। और फिर जब 90 साल की उम्र हो जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके अगले पिछले गुनाह माफ़ फरमा देता है और उसको अपने घर वालों के मामले में शफ़ाअत करने का हक़ देता है और उसकी शफ़ाअत कबूल फरमाता है। और उसका लक़ब अमीनुल्लाह और असीरुल्लाह फ़िल अर्ज़ यानी ज़मीन पर अल्लाह का कैदी हो जाता है, क्योंकि इस उम्र तक पहुँचना
عموماً انسان کی قوت بام ختم ہو جاتی ہے، کسی چیز میں اس کی لذت باقی نہیں رہتی، اس کی خواہش باقی نہیں رہتی، ایک قیدی کی طرح زندگی گزارتا ہے۔ اور جب وہ ایک ازل عمر تک پہنچ جائے تو اس کے تمام نیک عمل نام اعمال میں برابر لکھ دیے جاتے ہیں جو اپنی صحت و قوت کے زمانے میں کیا کرتا تھا، لیکن اگر اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو وہ لکھا نہیں جاتا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے کون سا بندہ بہتر ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ بڑھاپے کو پہنچ جائے اور اس کی نیکیاں بہت زیادہ ہوں تو وہ سب سے بہتر ہے۔ اس نے پھر سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے برا شخص کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جو شخص بڑھاپے میں پہنچ جائے اور اس کے گناہ زیادہ ہوں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابن آدم قیامت کے دن اس وقت تک اپنے رب کے سامنے سے قدم نہیں ہٹا سکے گا جب تک کہ اسے 5 چیزوں کے بارے میں سوال نہ کر لیا جائے۔ ان میں سے چند یہ ہے کہ اس نے اپنی عمر کس چیز میں فنا کی، اس نے اپنی جوانی کو کن کاموں میں بوسیدہ کیا، اور اس نے اپنے علم کے مطابق کیا عمل کیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جس شخص کی عمر اسلام میں 40 سال تک پہنچا دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے کئی قسم کی بلاؤں کو دور فرما دیتا ہے، پہلی جزام، دوسری بس اور شیطان کے غضب نہ کرنے کو۔ اور اللہ تعالیٰ جس شخص کی عمر اسلام میں 50 سال کو پہنچا دے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس پر حساب کتاب کو آسان فرما دیتا ہے۔ ایک مسلمان کے لیے عمر کا ہر ایک حصہ اللہ تعالیٰ کی نعمت اور بیش بہا عطا ہے، لیکن ارذل عمر سے پناہ مانگنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے تم کو پیدا کیا اور وہی تم کو وفات دے گا، اور تم میں سے بعض کو ارذل عمر یعنی نکار عمر کی طرف لوٹا دیا جاتا ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمازوں کے بعد ان چیزوں سے پناہ طلب کیا کرو۔ اے اللہ، میں بزدلی سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اور میں اس سے تیری پناہ میں آتا ہوں کہ مجھے ارذل عمر کی طرف لوٹا دیا جائے، اور میں عذاب قبر سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ اس حدیث پاک سے واضح ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارذل عمر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی، اور آپ جان لیتے ہیں کہ ارذل عمر کیا ہے۔ علامہ انہیں لکھتے ہیں کہ ارذل عمر سے مراد یہ ہے کہ انسان اس قدر بوڑھا ہو جاتا ہے کہ کمزور ہو کر اپنے بچپن کی ابتدائی حالت میں لوٹ آئے، اور اس کی سماعت اور بصارت کمزور ہو جاتی ہے، اس کی عقل کام نہیں کرتی، نہ ہی کوئی سمجھ بوجھ ہوتی ہے، وہ فرائض کو ادا نہ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے ذاتی کام بھی نہیں کر سکتا، اپنی پاکیزگی اور صفائی کا خیال نہیں رکھ سکتا، اور اپنے گھر والوں پر بوجھ بن جاتا ہے، اور وہی گھر والے اس کی موت کی تمنا کرنے لگتے ہیں۔ اگر اس شخص کا گھر بار نہ ہو تو وہ بالکل تنہا ہو جاتا ہے، اور اس سے بڑی مصیبت کیا ہوگی کہ اللہ پاک ایسی عمر سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ 40 سال کی عمر کے بعد ان کا دور انحطاط شروع ہو جاتا ہے، ان کے اعصاب کمزور ہو جاتے ہیں، اور جن لوگوں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا خصوصی کرم ہوتا ہے جیسے علماء کرام اور اولیاء اللہ، وہ 60 سال کے بعد بھی مضبوط نظر آتے ہیں اور ان کے حواس قائم رہتے ہیں۔ حضرت عطا نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے، سورۃ النحل کی آیت میں ارذل عمر کا جو تذکرہ ہے مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، کیونکہ مسلمانوں کی عمر جس قدر زیادہ ہو جاتی ہے اللہ کے نزدیک اس کی عزت اور کرامت بڑھتی جاتی ہے، اور اس کی عقل معرفت بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ اور حضرت اکرمہ نے کہا، جو قرآن مجید کی تلاوت کرتا رہتا ہے وہ ارذل عمر کی طرف نہیں لوٹایا جاتا۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ سوال کیا، اے امیر المومنین، میرے بال سفید ہوتے جاتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آئے اور وہ بوڑھے ہونے لگے تو ان کے بال بھی سفید ہو گئے، اور جب پہلی مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بالوں کو سفید دیکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کی، اے میرے پروردگار، میرے بال کیوں سفید ہو رہے ہیں؟ تو رب کریم نے فرمایا کہ بالوں کا سفید ہونا بڑھاپے اور بزرگی اور تجربات میں فروانی کی طرف اشارہ ہے، اور انسان کا بوڑھا ہو جانا انسان کو نفسانی خواہشات سے دور کرتا ہے، اور اس بات کو واضح کرتا ہے کہ اس شخص کے پاس زندگی میں تجربات ہیں جن سے مشورے لے کر آپ اپنے فیصلوں کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ بوڑھوں کے مشورے زیادہ پسند فرماتا ہے، یعنی کہ بوڑھوں کے پاس جو تجربات ہوتے ہیں وہ اچھا مشورہ دیتے ہیں۔ حدیث مبارکہ میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، 4 شخص ایسے ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ
क़यामत के दिन न बात फरमाएंगे और ना ही उन्हें पाक करेंगे और ना ही उनकी तरफ रहमत से देखेंगे, और ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब होगा। पहला वो शख्स जो कस्में उठाकर माल फरोख्त करने वाला हो और उसकी उम्र भी बुढ़ापे में पहुंच चुकी हो और वो कस्में उठाता हो, खा वो सच्ची हो या झूठी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे नफरत फरमाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम उठाने से सामान तो फरोख्त हो जाता है मगर उससे बरकत ख़त्म हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खाने को मामूली समझने और सामान तिजारत को फरोख्त करने और कमाई करने की खातिर कसरत से कसम खाने से डरा रहे हैं, इसलिए कि जब किसी सामान पर झूठी कसम खाता है तो खरीदने वाला कसम खाने के सबब उसे अपनी कसम में सच्चा समझते हो यह सामान खरीद लेता है, लेकिन उसके रिस्क में बरकत ख़त्म हो जाती है, बल्कि हो सकता है कि मुनाफे के साथ साथ हकीकी कीमत भी ज़ाय हो जाए। यकीनन जो कुछ अल्लाह ताला के पास है उसे उसकी नाफरमानी के जरिए हासिल नहीं किया जा सकता। दूसरा वो शख्स जिसकी उम्र ज़्यादा हो चुकी हो और वह मुतकब्बिर और फ़कीर, यानी ऐसा शख्स जिसके पास ना तो माल है और ना ही उसके पास दौलत, वह लोगों को बढ़ा चढ़ा कर बताता है कि मेरे पास ये भी है और फला चीज़ भी है, यानी एक तो फ़कीर और कंगाल और दूसरों का दस्ते नगर और मोहताज, और ऊपर से तकब्बुर करके अपनी झूठी बर्तरी साबित करता है। अल्लाह तबारक व तआला को ये बात हरगिज़ पसंद नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला तो किसी मालदार और गनी शख्स का तकब्बुर करना पसंद नहीं फरमाता, तो फिर फ़कीर और मोहताज तकब्बुर करे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नज़दीक ऐसे शख्स का तकब्बुर करना मालदार आदमी से ज़्यादा कवी है। तीसरा बूढ़ा वो शख्स जो ज़ानी हो। ये तीसरा शख्स जिससे अल्लाह तबारक व तआला सख्त नफरत करता है वो ज़ानी है। बुढ़ापे में जिना करने का मतलब ये है कि उसका मिजाज बहुत बिगड़ा है और उसका दिल अल्लाह सुब्हानहू व तआला के खौफ से बिल्कुल खाली है। जवानी की एक तवील उम्र गुजरने के बाद मुतअद्दिद तजर्बात के हसूल से इंसान की अकल कामिल हो जाती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार ऐसे शख्स हैं जिनसे अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के रोज़ कलाम नहीं फरमाएगा और ना ही उनकी तारीफ़ व सताइश करेगा, और एक रिवायत में यह भी है कि उनकी तरफ देखेगा और उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। एक तो ज़िनाकार बूढ़ा, दूसरा झूठा बादशाह और तीसरा तकब्बुर करने वाला। नंबर 4 जालिम हुक्मरान जिसकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है, उससे अल्लाह तबारक व तआला को नफरत है। अल्लाह पाक ने उसको हुकूमत दी और ज़मीन पर अख्तियारात दिए ताकि ये अल्लाह की ज़मीन पर उसके बंदों के दरमियान अदल व इंसाफ करे। उसने अपने अख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाया और अल्लाह ताला के बंदों पर जुल्म व सितम ढाए। अपनी हुकूमत के नशे में इस कदर गर्क हुआ कि हकीकी बादशाहों के बादशाह यानी अल्लाह ताला को ही बुला बैठा। यह अल्लाह के यहाँ काबिल नफरत ठहरा है। अल्लाह तबारक व तआला उसे बरोज़े क़यामत अपने अर्श का साया नसीब फरमाएगा। पाँचवा वो शख्स जो गुनाह भी करता है और तौबा इस्तग़फ़ार नहीं करता और ना अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होता है, और ये शख्स भी अल्लाह की सज़ा का मुस्तहिक़ ठहरता है और अल्लाह ताला उस पर गज़बनाक होता है और क़यामत के दिन उसका ठिकाना भी जहन्नम है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि जो शख्स बुढ़ापे में यह तस्बीह पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाह मुआफ़ फरमा देता है और उसके हर ऐब पर पर्दा डालता है। अल्लाह ताला ऐसे शख्स से राज़ी होता है और अल्लाह ताला यह तस्बीह पढ़ने वाले से खुश होता है। जो शख्स ये तस्बीह पढ़ता है क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसकी नेकियों का पलड़ा भारी करेगा और गुनाहों का मुआफ़ फरमा देगा इंशाअल्लाह। नाज़रीन, वो तस्बीह ये है, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। ये तस्बीह किसी भी नमाज के बाद या दिन में जब आपको वक्त मिले ये तस्बीह पढ़ सकते हैं। ये तस्बीह पढ़ने से पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने ये तस्बीह पढ़नी है। आप दिन में किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। ये तस्बीह पढ़ने के बाद आपने दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है, सच्ची तौबा करनी है। तौबा करने का मकसद ये होता है कि आइंदा कोई गुनाह नहीं करना, तो इस तरह का अज़्म करके आपने तौबा करनी है, नेक अमाल करने की तरफ तवज्जो देनी है और नमाज पंजगाना अदा करने का इरादा करना है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान पर सदका वाजिब है। इस तरह एक और जगह आपने इरशाद फरमाया,
تو میں سے جو آدمی بھی صبح کا سورج دیکھتا ہے اس کے ہر جوڑ پر صدقہ واجب ہو جاتا ہے۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی روشنی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جیسے ہی ہم پر اگلا دن چڑھتا ہے ہمارے جتنے بھی جوڑ ہیں، یعنی ہمارے جسم میں 360 کے قریب جوڑ ہیں، ان تمام فیصد کا صدقہ واجب ہو جاتا ہے۔ لیکن ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو اپنے جسم پر واجب ہونے والے اس صدقے کو دیتے ہیں؟ ہم میں سے زیادہ تر لوگ تو تب بھی صدقہ دیتے ہیں جب ہم بیمار پڑتے ہیں یا ہم پر کوئی بڑی مصیبت نازل ہوتی ہے۔ اس سے پہلے تو صدقہ دینے کا نہ تو ہمارے ذہن میں کوئی تصور ہوتا ہے اور نہ ہی ہم میں سے زیادہ تر لوگ صدقہ دیتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہماری زندگی میں اچانک سے مصیبتیں، پریشانی اور تنگ دستیاں آتی چلی جاتی ہیں، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ ہم زندگی میں ایسے کون سی غلطی کریں کہ جس کی وجہ سے ہماری زندگی میں مسئلے اور پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں، ہم پر بلائیں نازل ہو رہی ہیں، ہم پر رزق کی تنگی ہو رہی ہے، اور ہم مسلسل پریشانیوں کے بوجھ کے نیچے دبتے چلے جا رہے ہیں۔ اصل میں وہ وجہ ہوتی ہے صدقہ نہ دینا۔ اسلامی تعلیمات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف ارشادات کی روشنی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آسمان سے بلائیں نازل ہو جاتی ہیں۔ یہ بلائیں اپنے ساتھ مختلف قسم کی بیماریاں، مصیبتیں اور پریشانیاں لے کر آتی ہیں۔ کوئی بلا اپنے ساتھ بیماری لاتی ہے، تو کوئی حادثہ، تو کوئی رزق کی تنگی، لیکن صدقہ کرنا ہمیں نہ صرف ان بلاؤں سے بچاتا ہے بلکہ غربت اور پریشانی سے بھی بچاتا ہے۔ صدقے کی وجہ سے ہمارے رزق اور دولت میں اضافہ ہوتا ہے اور گھر میں برکت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ صرف مال خرچ کر کے ہی صدقہ نہیں دیا جاتا، بلکہ اگر آپ کسی کو سلام کرنے میں پہل کرتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے، پانی پلانا یہ بھی صدقہ ہے۔ اس طرح صدقہ دینے کے بہت سارے طریقے ہیں، جیسے کہ دو آدمیوں کے درمیان صلح کروا دینا، کسی کو سواری پر چڑھنے میں مدد کرنا، کسی کو اچھی بات بتانا، نماز کے لیے جو آپ قدم بڑھاتے ہیں یہ بھی صدقہ ہے، راستے سے رکاوٹیں اور پتھروں کو ہٹا دینا، دوسروں کو فائدہ پہنچانا، کسی کو دعا دینا، کسی کو پڑھانا یا کوئی چیز سکھانا، کسی کو اچھی بات بتانا، کسی کو مسکرا کر دیکھنا، کسی مصیبت میں پھنسے انسان کی مدد کرنا، وقت نکال کر جانا، کسی کی صحت طبیعت پوچھنا، کسی کی عیادت کرنا، کسی پریشانی آزمائش پر صبر کرنا، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، کسی کو معاف کر دینا اس کے باوجود کہ آپ کے پاس اسے سزا دینے کا اختیار ہو، یہاں تک کہ اپنی بیوی کو اپنے ہاتھوں سے کچھ کھلانا اور اس سے پیار محبت کی باتیں کرنا بھی صدقہ ہے۔ صدقہ دینے کی بے حد فضیلت اور فوائد ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ بے شک مومن قیامت تک اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ مسلمان ہونے کے ناطے یہ نہ صرف ہمارا ایمان ہے بلکہ عام مشاہدہ اور تجربہ بھی ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اپنی نیت صاف رکھتے ہیں اور دکھاوا نہیں کرتے، تب اللہ تعالیٰ اس نیکی کو کئی گنا بڑھا کر ہمیں لوٹا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، اے ایمان والو، اللہ کی راہ میں ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرو۔ ہم انسانوں کی اوقات کچھ نہیں، نہ ہمارے بس میں کچھ ہے، ہم پر ساری عنایات اس رب کی ہیں جو اس جان کا خالق اور مالک ہے۔ یہ اس ذات کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں دینے والوں میں سے بنایا ہے، لہٰذا ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اس عطا کردہ رزق سے غریبوں، مسکینوں، لاچاروں، مجبور، ضرورت مندوں، یتیموں اور بے سہارا لوگوں کی مدد کریں، ان کی ضروریات کا اس طرح خیال کریں جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری ضروریات کا خیال رکھتا ہے اور ہمارے گناہوں کا پردہ رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ میری ہر درخواست کو قبول فرما اور میری حاجتیں بھر لا، اور جب کہ تو نے استجاب الدعوات کا ذمہ لیا ہے تو میری دعا کو رد نہ کر، اور جب کہ تو نے مجھے دعا کا حکم دیا ہے تو میری دعا کو اپنی بارگاہ سے روک نہ دے، اور جن چیزوں سے میرا دینی اور دنیاوی مفاد وابستہ ہے ان کی تکمیل سے مجھ پر احسان فرما، جو یاد ہوں اور جو بھول گیا ہوں، ظاہری ہوں یا پوشیدہ رہنے دی ہوں، اعلانیہ طلب کی ہوں یا در پردہ، ان تمام صورت میں اس وجہ سے کہ تجھ سے سوال کیا ہے، نیت و عمل کی اصلاح کرنے والوں، اور اس بنا پر کہ تجھ سے طلب کیا ہے کامیاب ہونے والوں، اور اس سبب کہ تجھ پر بھروسہ کیا ہے غیر مسترد ہونے والوں میں سے قرار دے، اور ان لوگوں میں شمار کر جو تیرے دامن میں پناہ لینے والے ہیں، جنہیں تیرے فضل و کرم سے رزق کے حلال میں فراوانی حاصل ہو اور تیری وجہ سے ذلت سے عزت تک پہنچتے ہیں، اور تیرے عدل و انصاف کے دامن میں ظلم سے پناہ لی ہے، اور رحمت کے ذریعے بلاؤں مصیبتوں سے محفوظ ہیں، اور تیری بے نیازی کی وجہ سے فقیر سے غنی ہو چکے ہیں، اور تیری اطاعت کی وجہ سے خیر اور رشد و ہدایت کی توفیق انہیں حاصل ہے، اور تیری قدرت سے ان کے اور گناہوں کے درمیان پردہ حائل ہے، اور جو تمام گناہوں سے دستبردار اور تیرے جوار رحمت میں مقیم ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔
دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اپنے رزق پہ برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔